عورتوں کے ووٹ کا اندراج، قومی فریضہ، قومی ذمہ داری، زیادہ سے زیادہ عورتوں کے ووٹ کا اندراج کروائیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ جب ووٹ ڈالنے کے لیے جائیں تو گھر کی عورتوں کو بھی ساتھ لے کر جائیں۔ مستحکم جمہوریت کے لیے عورتوں کے شناختی کارڈ اور ووٹ دونوں ضروری ہیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ جمہوریت کے رنگ، عورتوں کے ووٹ کے سنگ، زیادہ سے زیادہ عورتوں کے ووٹ کا اندراج کروائیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ جمہوری عمل میں عورتوں کی شمولیت، خوشحال پاکستان کی ضمانت۔ مستحکم جمہوریت کے لیے عورتوں کے شناختی کارڈ اور ووٹ دونوں ضروری ہیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ جمہوری سوچ اپنے اندر سے، اپنے گھر سے زیادہ عورتوں کے ووٹ کا اندراج کروائیں۔ مستحکم جمہوریت کے لیے عورتوں کے شناختی کارڈ اور ووٹ دونوں ضروری ہیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کے تعاون سے پیش کیا گیا۔ عورتیں ووٹ ڈالیں گی تو انتخابی عمل مکمل ہوگا۔ ووٹ آپ کا، جمہوری پاکستان کی نشانی۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ اپنے حقوق کے لیے سب اکٹھے، عورتوں کے ووٹ کا اندراج ضروری۔ زیادہ سے زیادہ عورتوں کے ووٹ کا اندراج کروائیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ اسلام مساوات کا مذہب ہے، عورتوں کے ووٹ کا حق بھی مساوی ہے۔ انتخابی عمل میں عورتوں کو برابری کی بنیاد پر شامل کریں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔ ووٹ کا اندراج کل نہیں، آج۔ آج ہی اپنا شناختی کارڈ بنوائیے اور ووٹ کا اندراج کروائیے۔ مستحکم جمہوریت کے لیے عورتوں کے شناختی کارڈ اور ووٹ دونوں ضروری ہیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کے تعاون سے پیش کیا گیا۔ عورتوں کے ووٹ کے بغیر جمہوری عمل نامکمل۔ مستحکم جمہوریت کے لیے عورتوں کے شناختی کارڈ اور ووٹ دونوں ضروری ہیں۔ یہ پیغام تخلیق فاؤنڈیشن کی جانب سے پیش کیا گیا۔